تسر سر في قلون طور صدر دي مبارك شا رنا دي بطن دي كوي جنبر دي مبارك شا ملک بھر کی تراسوات میں بھی عید الاضحیٰ مذہبی جوش و جذبے اور عقیدت کے ساتھ منائی گئی۔ ضلع میں سینکڑوں مقامات پر نماز عید کے اجتماعات ہوئے۔ اس موقع پر ملک میں امن و امان کے لیے خصوصی دعائیں کی گئی۔ عید کے موقع پر منگورا شہر سمیت سوات کے مختلف علاقوں میں سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات کیے گئے تھے۔ نماز عید کے بعد لوگوں نے سنت ابراہیمی کی پیروی میں جانوروں کی قربانی دی۔ دہشت گردی اور سیلاب کی تباہ کاریوں کے بعد سوات کے لوگوں نے اس سال عید پرامن ماحول میں گزاری اور اس بات کا عزم کیا کہ علاقے میں مستقل امن اور ترقی کے لیے قانون نافذ کرنے والے اداروں کا ساتھ دیں گے۔ عدنان باچا، زماسوات.com۔